کوئی تنقید کرتا ہے، کوئی الزام لگاتا ہے، کوئی تنقید کرتا ہے، کوئی کہتا ہے کہ مجلس نے کیا کیا۔ ارے میں پوچھنا چاہتا ہوں الزام لگانے والوں، تم نے کیا کیا؟ کیا دیا پہلے وہ بتاؤ۔ اگر مجلس کو ختم کرنا ہے تو ہم نے ویسی بنایا، سرا بنایا، ہم دو دوا خانے بنائے، تم چار دوا خانے بناؤ، ہم ایک میڈیکل کالج کھولے، تم چار میڈیکل کالج کھولو، ہم انجینئرنگ کالج کھولے، تعلیمی ادارے بنائے، 4500 مسلم لوگوں کو، اور جس میں دلت بھی ہیں، ہندو بھی ہیں، سب ہیں، ہمارے اداروں میں ہم نے ان کو روزگار دیا، تم 10,000 لوگوں کو روزگار، کام کرو، کام کر کے ہم پہ تنقید کرو۔ کام کچھ نہیں کریں گے لیکن تنقید برابر کریں گے۔ ارے تنقید برائے تعمیر ہونی چاہیے، تنقید برائے تنقید نہیں ہونی چاہیے۔ بے شک اکبر الدین اویسی تنقید کرنے والوں کی تنقیدوں کو قبول کرنے تیار ہے، ان کی تنقید میں یا ان کی تنقید سے میں اپنی اصلاح کر سکتا ہوں تو ضرور اپنی اصلاح کرنے تیار ہوں۔ اختلاف جائز ہے لیکن خلاف ہونا یہ صحیح نہیں۔ ارے ہندوستان کے اس سیاسی شور و غل میں کئی آوازیں ہیں، کئی چیخیں ہیں، کئی پکارے ہیں، لیکن بتاؤ تمہاری آواز کیا ہے؟ کہیں ہے کیا تمہاری پکار؟ ہے نہیں ہے؟ اگر ہے تو وہ صرف حیدرآباد میں ہے، وہ آپ کے اتحاد، آپ کی دعاؤں کی آواز ہے جو ہندوستان کے اقتدار اعلیٰ کو بھی للکارتی ہے اور بے باکی کے ساتھ جواب دیتی ہے۔ اس آواز سے ہٹ کر کیا کوئی آواز ہے؟ اس جماعت سے ہٹ کر کوئی جماعت ہے؟ غور کرو، آج ملک انتہائی نازک دور سے گزر رہا ہے، آج اس پر ہم کو غور کرنا ہوگا کہ آج